सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो आपके दिमाग में भी कभी ना कभी जरूर आया होगा और जिसके बारे में आपने भी कभी ना कभी जरूर सोचा होगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बच्चा पैदा होते ही रोने क्यों लगता है, यानी कि बच्चा रोता हुआ क्यों पैदा होता है। जब भी बच्चा माँ की कोख से बाहर आता है तो वो रोता हुआ इस दुनिया में क्यों आता है, आखिर इसकी क्या वजह है, इसके बारे में आज की साइंस का क्या कहना है और कुरान पाक ने हमें इसके बारे में क्या फरमाया है। इसलिए दोस्तों, आज का हमारा यह वीडियो आपके लिए बहुत खास है। इसको आप आखिर तक जरूर देखना और हो सके तो इसको अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने और आपने ये हमेशा गौर किया होगा कि जब भी कोई बच्चा इस दुनिया में पैदा होता है तो वो जरूर रोता हुआ पैदा होता है, यानी कि जब भी बच्चा माँ की कोख से बाहर आता है तो वो रोता हुआ बाहर आता है। आपने भी इसके बारे में कभी ना कभी जरूर सोचा होगा कि आखिर ऐसा क्यों होता है, आखिर बच्चा रोता हुआ ही पैदा क्यों होता है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो आप हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर ध्यान से देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको साइंस और इस्लाम दोनों तरीकों से बताएंगे कि बच्चा रोता हुआ क्यों पैदा होता है। इसके बारे में जानकर आप लोग हैरान हो जाओगे। दोस्तों, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई भी बच्चा इस दुनिया में आता है तो शैतान उसको छू लेता है और जैसे ही शैतान उसको छूता है तो फिर वो बच्चा जोर जोर से रोने लगता है, सिवाय मरियम और उनके बेटे ईसा अलैहिस्सलाम की, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हजरत मरियम व उनकी औलाद के लिए दुआएं की गई थी कि उनको शैतान के सर से बचाए रखना, इसलिए उनकी दुआ कबूल हुई। और जब हजरत मरियम के ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे तो वो हंसते हुए पैदा हुए थे, यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम रोते हुए पैदा नहीं हुए। दोस्तों, जैसा कि कुरान पाक में कहा गया है कि बच्चा पैदा होते ही बच्चे को शैतान छू लेता है, इसलिए वो रोने लगता है। मगर दूसरी ओर अगर हम साइंस की बात करें और अगर हम साइंस के नजरिए से देखें तो पैदा होते ही बच्चे का फौरन रोना काफी अच्छा होता है, क्योंकि पैदा होते ही जो बच्चा रोने लगता है इसका मतलब ये होता है कि बच्चा सेहतमंद पैदा हुआ है। क्योंकि दोस्तों, आपको मालूम है कि माँ की कोख में बच्चा पानी में रहता है जो एनियोटिक सेक नामक एक थैली में होता है। उस वक्त तक बच्चों के फेफड़ों में हवा नहीं होती है, बच्चों के फेफड़ों में एनियोटिक भरा रहता है, क्योंकि बच्चे को माँ के गर्भनाल से ही सारा पोषण मिलता है। लेकिन जैसे ही ये गर्भनाल काट दिया जाता है तो फिर वैसे ही बच्चा जोर जोर से रोने लगता है और फौरन सारा पानी निकल जाता है। इसलिए पैदा होने के साथ साथ रोना बहुत जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों, बच्चा माँ के पेट के अंदर खुद को काफी सुरक्षित महसूस करता है। जैसे ही वो दुनिया में आता है तो उसको घबराहट होती होगी और वो खुद को उतना सुरक्षित नहीं पाता होगा, इसलिए शायद बच्चे रोते होंगे। मतलब कि बच्चा घबरा जाता होगा, इसलिए वो पैदा होते ही शायद रोता होगा। खुद को असुरक्षित मानकर भी बच्चे रोया करते होंगे, क्योंकि डिलीवरी के वक्त माँ और बच्चे दोनों को ही काफी दर्द से गुजरना पड़ता है। इसलिए बच्चे का रोना काफी अच्छा माना गया है, क्योंकि बच्चों का रोना बेहद जरूरी है, क्योंकि बच्चे का रोना एक अच्छा इशारा भी है। अगर कोई बच्चा पैदा होते ही नहीं रोता है तो फिर ये चिंता का विषय है। उसके बाद डॉक्टर और नर्स सब ऐसे बच्चों को जबरदस्ती रुलाने की कोशिश करते हैं। इसलिए अगर कोई बच्चा पैदा होते ही रोने लगता है तो आप घबराए नहीं, बल्कि ये आपके लिए एक अच्छा इशारा है कि आपका बच्चा सेहतमंद पैदा हुआ है। तो दोस्तों, अब तो आप भी समझ गए होंगे कि बच्चा पैदा होते ही रोने क्यों लगता है और पैदा होते ही बच्चे का रोना कैसा है। उम्मीद करता हूं कि आज की हमारी यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप दिल से एक लाइक करके इसको अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बच्चे पैदा होते ही क्यों रोने लग जाते हैं। और दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, खाना खाने वाले एक गलती कभी भी ना करें। तो दोस्तों, वो गलती कौन सी है जो इंसान को खाना खाते वक्त नहीं करनी चाहिए, ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
تو دوستو بچے پیدا ہوتے ہی کیوں رونے لگ جاتے ہیں، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ دوستو یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ بچے پیدا ہوتے ہی کیوں روتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے، یہ سب کچھ آپ اس ویڈیو میں جانیں گے۔ دوستو اگر بچہ پیدا ہوتے ہی نہ رویا تو سمجھ لو آپ کے لیے بری خبر ہے، کیونکہ وہ مرا ہوا ہے، اور اگر بچہ پیدا ہوتے ہی رویا تو سمجھ لو آپ کے لیے خوشی کی خبر ہے کہ بچہ زندہ ہے۔ تو بچے کے پھیپھڑوں میں ایمنیوٹک فلوئڈ بھرا ہوتا ہے، یہ وہ پانی ہوتا ہے جو ماں کے پیٹ میں بچے کو محفوظ رکھتا ہے، جو پھیپھڑوں میں آکسیجن کی چینجنگ میں روک بنا ہوتا ہے۔ اس لیے اس پانی کو پھیپھڑوں سے نکالنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ بچہ زور سے چلائے۔ بچے کے چلانے کی وجہ سے ایمنیوٹک فلوئڈ کا پانی پھیپھڑوں سے نکل جاتا ہے اور بچہ سانس لینے کے قابل ہو جاتا ہے، اور اگر بچہ نہ روئے تو اس پانی کے پھیپھڑوں میں ہونے کی وجہ سے اور آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے موت بھی ہو سکتی ہے۔ دوستو آئیے جانتے ہیں اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے کہ بچہ پیدا ہوتے ہی کیوں روتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر ایک بنی آدم جب پیدا ہوتا ہے تو پیدائش کے وقت شیطان اسے چھوتا ہے، اور بچہ شیطان کے چھونے سے زور سے چلاتا ہے، سوائے مریم اور ان کے بیٹے کے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ اس کی وجہ مریم علیہ السلام کی والدہ کی دعا ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 36، کہ اے اللہ میں مریم کو اور اس کی اولاد کو شیطان رجیم سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ اس لیے دوستو جب بھی بچہ پیدا ہو جائے تو فوراً اس کے کان میں اذان پڑھی جائے تاکہ شیطان کے چنگل سے بچ جائے اور اللہ کی پناہ میں آ جائے، اور پیدا ہوتے ہی اللہ کا نام سن لے۔ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کھانا کھانے والے ایک غلطی کبھی بھی نہ کریں۔ تو دوستو وہ کون سی غلطی ہے، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک چاہنے والے نے دعوت کی۔ حضرت علی کے ساتھ آپ کا ایک چاہنے والا جیسے ہی دسترخوان پر بیٹھا تو زیادہ کر کے کھانے لگا، تو جیسے ہی دعوت ختم ہوئی حضرت علی اپنے اس چاہنے والے کو نصیحت کرنے لگے، کیونکہ حضرت علی فرماتے تھے کہ اصلاح ہمیشہ اکیلے میں کی جاتی ہے، جو دوسروں کے سامنے کی جائے وہ اصلاح نہیں بلکہ وہ انسان کو بغاوت کی طرف لے جاتی ہے۔ تو حضرت علی اس کو تنہائی میں اکیلے میں نصیحت کرنے لگے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، جو انسان زیادہ کھاتا ہے اس کی صحت گر جاتی ہے، وہ بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے اور اس کے نفس پر بوجھ بڑھ جاتا ہے۔ یاد رکھنا، جب بھی کھانا کھاؤ تو پیٹ میں کچھ بھوک باقی رہنے دو، اس سے تم جسمانی بیماریوں سے بھی محفوظ رہو گے اور روحانی بیماریوں سے بھی محفوظ رہو گے۔ تو وہ کہنے لگا، یا علی جب بھی میرے سامنے کھانا ہوتا ہے تو مجھے اپنے آپ پر قابو نہیں رہتا۔ تو حضرت علی نے فرمایا، یاد رکھنا تمہارا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ تم جسمانی اور روحانی بیماریوں میں مبتلا رہو۔ اے شخص، تمہارا خود سے مقابلہ کرنا ہی کامیابی ٹھہرے گی، اور تمہارا اپنی خواہشوں میں گرفتار ہونا تمہاری تذلیل ٹھہرے گی۔ جب بھی کھانا سامنے آئے تو اللہ کو یاد کر کے یہ کہا کرو کہ اے اللہ مجھے اتنا کھانا نصیب کر جو میرے جسم کے لیے شفا بنے، دوا بنے، بیماری نہیں۔ جب تم یہ سوچ کر کھانا کھاؤ گے تو وہ کھانا بھی تمہارے لیے شفا بنے گا،
اور زیادہ حبس اور بھوک پر بھی تمہارا قابو رہے گا۔ اسی طرح ایک وقت ایک شخص نے حضرت علی کی خدمت میں آ کر پوچھا، یا علی، میری صحت اچھی نہیں رہتی، عجیب سی تھکاوٹ اور چڑچڑاپن رہتا ہے۔ تو حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم کھانا کھا کر فوراً بیٹھ جاتے ہو، سو جاتے ہو۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ کھانا کھانے کے بعد ایک جگہ پر بیٹھ جانا یا سو جانا انسان کی صحت کو اندر سے ایسے کھوکھلا کر دیتا ہے جیسے دیمک لکڑی کو کرتی ہے۔ جب بھی کھانا کھا لو تو اللہ کا شکر ادا کر کے کچھ دیر پیدل چلا کرو، اور پیدل چلتے ہوئے بھی اللہ کے رزق کا بار بار شکر ادا کرتے رہا کرو، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو انسان اللہ کے دیے ہوئے رزق کھانے پر اس کا شکر ادا کرتا ہے تو وہ رزق انسان کے لیے شفا بن جاتا ہے، اور وہ انسان ہر قسم کی بیماری اور پریشانی سے اللہ کی پناہ میں رہتا ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا صدقہ کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو صدقے کے برکت اور فضائل بتا رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ صدقہ ہر آنے والی مصیبت کو ختم کر دیتا ہے۔ تو اتنی ہی دیر میں ایک شخص اٹھا اور کہنے لگا، یا علی، صدقہ کیا ہے؟ امام علی نے مسکرا کر فرمایا، اپنے حصے کے مال سے کسی مستحق کی مدد کرنا صدقہ ہے، اپنے والدین سے محبت و پیار سے بات کرنا بھی صدقہ ہے، ان کے ساتھ وقت گزارنا بھی صدقہ ہے، کسی انسان کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے، اللہ کی مخلوق کے لیے راستے سے پتھر اور کانٹے کو ہٹانا بھی صدقہ ہے، کسی پیاسے کو پانی پلانا بھی صدقہ ہے، اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا بھی صدقہ ہے، اپنی بیوی کا حق پورا کرنا بھی صدقہ ہے، اپنی بیوی کا خیال رکھنا بھی صدقہ ہے، اپنی ماں کا احساس کرنا بھی صدقہ ہے، اپنی اولاد کی اچھی پرورش کرنا بھی صدقہ ہے، اپنی بیٹیوں کی اچھی جگہ شادی کرنا بھی صدقہ ہے، اپنے غلام پر رحم کرنا بھی صدقہ ہے، کسی کی خطا کو معاف کرنا بھی صدقہ ہے، کسی کے ساتھ سچ بولنا بھی صدقہ ہے، کسی دوست سے وفا کرنا بھی صدقہ ہے، کسی کا دل نہ دکھانا بھی صدقہ ہے، کسی کی خوشی کا سبب بننا بھی صدقہ ہے، کسی انسان کے کام آنا بھی صدقہ ہے، رشتہ داروں کا خیال رکھنا بھی صدقہ ہے، رشتے کو نبھانا بھی صدقہ ہے، پرندوں کے لیے اناج اور پانی کا اہتمام کرنا بھی صدقہ ہے، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا بھی صدقہ ہے، بغیر مطلب کسی کی مدد کرنا بھی صدقہ ہے، علم و حیثیت سے اپنے سے کم لوگوں کو سینے سے لگانا بھی صدقہ ہے، اور اے انسان، یاد رکھنا، ہر وہ عمل صدقہ ہے جس عمل سے تمہارے وجود سے اللہ کی کسی بھی مخلوق کو کوئی فائدہ پہنچے۔